بسم الله الرحمن الرحیم. حضرت والا دامت برکاتہم العالیہ حضرت مرشدنا و مولانا عارف باللہ حضرت شاہ حکیم محمد اختر صاحب دام اللہ فیوضہم کا یہ کلام، کلام معرفت و محبت، آپ کو پڑھ کر سنایا جا رہا ہے فیضان محبت کتاب سے، اور اس کا عنوان ہے جس نے سر بخشا ہے اس سے سرکشی زیبا نہیں، جس نے سر بخشا ہے اس سے سرکشی زیبا نہیں. اپنے خالق پر فدا ہو اور غیر اللہ کو چھوڑ، اپنے خالق پر فدا ہو اور غیر اللہ کو چھوڑ، دامن مرشد پکڑ اور نفس کے رشتے کو توڑ، دامن مرشد پکڑ اور نفس کے رشتے کو توڑ، اپنے خالق پر فدا ہو اور غیر اللہ کو چھوڑ، دامن مرشد پکڑ اور نفس کے رشتے کو توڑ، اور خاک ہو جائیں گے قبروں میں حسینوں کے بدن، خاک ہو جائیں گے قبروں میں حسینوں کے بدن، عارضی دل بر کی خاطر راہ پیغمبر نہ چھوڑ، عارضی دل بر کی خاطر راہ پیغمبر نہ چھوڑ، اور جانے کب آ جائے رب سے تجھ کو پیغام اجل، جانے کب آ جائے رب سے تجھ کو پیغام اجل، راہ گم کر نفس کو اس کی گمراہی سے موڑ، راہ گم کر نفس کو اس کی گمراہی سے موڑ، اپنے خالق پر فدا ہو اور غیر اللہ کو چھوڑ، دامن مرشد پکڑ اور نفس کے رشتے کو توڑ. توفیق الہی، فضل الہی، ہمارے حضرت والا کی دعاؤں اور توجہات کی برکت سے حضرت کے اس کلام کی تشریح پیش کرتا ہوں. محترم دوستو، اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے کتاب چھپنے والی ہے شرح مولانا کی، اردو زبان میں شرح بھی چھپنے والی ہے، جو لوگ اس میں حصہ لینا چاہیں پیش کر دیں، مانگا نہیں جائے گا. بے شک جس کو اپنی آخرت بنانی ہو وہ اس میں حصہ لے لے. ٹھہر جاؤ ذرا، پیسہ نکال رہا ہے. Thank you.
زور سے کہو. حضرت والا دامت برکاتہم کا احسان عظیم ہے کہ حضرت کرنسی کو ٹرانسفر کروا دیتے ہیں, ورنہ یہاں تو فانی دنیا پہ لگ جائے گی تو یہیں کی یہیں. حضرت والا کا احسان عظیم ہے. حضرت والا دامت برکاتہم کا احسان عظیم ہے کہ حضرت کرنسی کو ٹرانسفر کروا دیتے ہیں, ورنہ یہاں تو اس فانی دنیا پہ جو لگ جائے وہ تو پھر بس ختم ہو جائے گا, فنا ہو جائے گا. حضرت والا کا احسان عظیم. اور جن کے پاس اس وقت نہ ہو, اچانک ہوگا, ابھی بکنگ کھلی ہوئی ہے روز کل بھی. جی ہاں, وہ اس وقت نام لکھوا دیں اپنا حافظ ضیاء الرحمان صاحب کے پاس, اور بکنگ کافی عرصے تک کے لیے کھلی ہوئی ہے, جلدی جلدی کر. ہاں جی, کئی جلدیں ہوں گی ان شاء اللہ, اور سنتے تو یہیں آپ سنتے ہی وجد آ جاتا ہے ان شاء اللہ تعالیٰ. ایسے ہی اس میں جب شائع ہوگی ان شاء اللہ تعالیٰ تو غلغلہ مل جائے. میرے محترم دوستو, ممکن ہے پیسوں کے جمع ہونے سے بعضوں کو یہ خیال آتا ہو کہ اہل اللہ کو بھی پیسوں کی طرف التفات یا کوئی توجہ یا محبت ہوتی ہے. ذرا اگر ضیاء بھائی کھڑے ہو کے یہاں یہ مطاہر بھائی تھوڑی سی حقیقت کھول دیں کہ حضرت والا لاکھوں لاکھوں کس طرح سے خرچ کر رہے ہیں ان کتابوں کی خاطر, اور سب تقسیم ہو رہی ہے. اپنا ذاتی پیسہ, یہ نہ سمجھنا کہ لوگ دے رہے ہیں صرف وہی, اپنا ذاتی پیسہ حضرت والا لاکھوں لاکھوں کس طرح سے. مجھے ابھی دو دن پہلے مطاہر بھائی کمرے میں بتا رہے تھے, میں خود سن کے حیران تھا کہ کس طرح سے حضرت والا نے پیسے کو پانی کی طرح بہا رکھا ہے. چودہ لاکھ روپیہ ایک دفعہ دیا بہاری میں اور 8 لاکھ پھر اس کے بعد انگریزی کتابوں کی اشاعت, اور 8 لاکھ انگریزی کتابوں کی اشاعت کے لیے. اور یہ تو وہ ہے جو معلوم ہو گیا, ورنہ کتنا جی. چودہ لاکھ تو ابھی حال ہی میں والا نے جو عرب میں جو کتابیں تقسیم ہوئی, 14 لاکھ روپیہ اس میں اپنی ذاتی رقم سے دیا, اور 8 لاکھ انگریزی کتابوں کی اشاعت کے لیے دیا, اور 2.5 لاکھ قومی اور صوبائیت کی اس کے لیے. اور یہ تو وہ جو ہمیں معلوم ہو گیا, جو ورنہ حضرت کا ہمیشہ سے ہی معمول رہا ہے کہ ایسی اسی طرح روپے کو اللہ کے راستے پانی کی طرح بہایا ہے. ہاں, جتنا حضرت والا کے پاس تھا سب دے دیا تھا, ایک پیسہ بھی اس میں نہیں رکھا. ماشاءاللہ. اپنے خالق پر فدا ہو اور غیر اللہ کو چھوڑ, دامن مرشد پکڑ اور نفس کے رشتے کو توڑ. حضرت والا دامت برکاتہم العالیہ جو بات ارشاد فرماتے ہیں, اگر ہم غور سے دیکھیں, اللہ تعالیٰ نے ہمیں جو کلمہ توحید کلمہ اسلام عطا فرمایا ہے میرے دوستو, لا الہ الا اللہ, اس کی کل حقیقت یہ ہے کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ پر سب کچھ جان قربان کر دو, اس کے ہر حکم کو مان لو, اس پر فدا ہو جاؤ, اسے اپنا کارساز سمجھو, اور جتنا غیر اللہ ہے چاہے وہ جس شکل میں بھی آ رہا ہو سارا غیر اللہ اپنے دل سے نکال کے باہر کر دو. نہ اس کے ساتھ کسی طرح کا خوف اور کوئی امید اور تمہ ہو, نہ اس سے کوئی لالچ ہو, نہ اس سے کچھ ہونے کا یقین ہو, نہ اس کی طرف التفات ہو. اور حضرت والا کا جو خاص اس زمانے کا موضوع ہے کہ نہ اس کو دل میں رچایا بسایا جائے اور دل میں بٹھایا جائے, جیسا کہ آج کل کے ہمارے جوان, حضرت تو فرماتے ہیں کہ اپنے خالق پر فدا ہو, آج کل کے جوان مخلوق, اور وہ بھی گلنے سڑنے والی مخلوق, اور قبر میں جا کر مٹی اور ذرات میں تبدیل ہونے والی جس کو کیڑے کھاتے ہیں وہ مخلوق, اس کے اوپر اپنے دل دیے بیٹھے ہیں, دل دیے ہوئے ہیں, راتوں کی چین اور سکون اور ان کی راحت و آرام یہ غارت ہے, نیند نہیں آتی, نیندیں ان کی اڑ گئی ہے. اللہ تعالیٰ نے قرآن پاک میں نیند کو عظیم الشان نعمت قرار دیا, فرمایا وجعلنا نومکم سباتا, ہم نے تمہاری نیند کو سبات بنایا ہے, یعنی ایسی چیز بنایا کہ جس سے سارے هموم و غموم اور افکار و خیالات کی دھلائی صفائی اور سب ختم ہو جاتے ہیں.
سبت کے معنی قطعن کے آتے ہیں کاٹنا، یعنی جو سارے غموم و حموم اور افکار کو کاٹ کے ختم کر کے رکھ دیتی ہے۔ چنانچہ دوستو، جسے نیند نہیں آتی اس سے جا کے پوچھ کو دیکھو، گرچہ ہزاروں لاکھوں کروڑوں کے بنگلے میں وہ رہتا ہو، لیکن اللہ نے یہ عظیم الشان نعمت اپنے اولیاء کو ایسی عطا فرما رکھی ہے، تو جو دوسروں پہ دل دیے رہتے ہیں، جا کے دیکھو آپ، پتہ چلے گا جی ان کے عشق میں تڑپتے اور پریشان پھرتے رہتے ہیں اور نیند نہیں آتی، سونے سونے کا نام نہیں، آرام چین سکون دل کا چھن گیا۔ حضرت اسی کو فرما رہے ہیں، اسی لیے اگلے شعر میں حضرت نے فوراً اسی طرف توجہ دلائی کہ یہ جو حسین ہیں یہ قبروں میں جا کے گل سڑ جائیں گے، کن کو اپنے دل دے رہے ہو؟ مجلسوں میں بھی حاضری ہو رہی ہے، لیکن آہستہ آہستہ دوسری جانب بھی دل لگا ہوا ہے اور میسج بھیجے جا رہے ہیں، محبت کی باتیں کی جا رہی ہے۔ میرے محترم دوستو، یہ در حقیقت ایمان اللہ کی ذات کے اوپر نہ ہونے اور اللہ کی صفات پر نہ ہونے اور اس میں کمی کی بات ہے۔ اس لیے میں عرض کیا کرتا ہوں کبھی کبھی اپنی، یعنی یہ انگلش زبان والے، جب کبھی عاشق و معشوق کو موقع ملتا ہے سٹرڈے سنڈے یعنی سنیچر اتوار کو، تو چپ کے فون کرتے اور دیکھتے ہیں کہ والدین گھر پر ہیں کہ نہیں، تو پھر وہ فون کرے گا ادھر سے، میں آج گھر پر اکیلا ہوں جی، یہاں آج کوئی نہیں ہے، میرے والدین گھر سے باہر گئے، میرا کوئی ساتھی یہاں نہیں ہے، بالکل اکیلا کمرے میں ہوں، آئی ایم الون ان مائی روم، نو ون ایلس وتھ می، پلیز لیٹ اس ٹاک۔ ادھر سے وہ بھی کہتی ہے کہ میں بھی آج اکیلی ہوں، مجھے کوئی دیکھنے والا نہیں ہے، نہ میرے والدین ہیں، نہ بھائی ہے، نہ بہن ہے، چلو جتنی چاہے باتیں کریں۔ گھنٹے دو گھنٹے تک باتیں کر رہے ہیں اور کہتے ہیں آپس میں کہ ہم اکیلے اور تنہا ہیں۔ میرے دوستو، الحمدللہ توفیق الہی سے، حضرت والا سے جب سے باتیں سیکھی اور جہاں جاتا ہوں ان باتوں کو بیان کرتا ہوں، لوگ چپک جاتے ہیں اور تڑپ جاتے ہیں۔ میں ان سے خطاب کر کے کہتا ہوں، اے وہ مرد مومن جو یہ کہتا ہے کہ آئی ایم الون، میں اپنے گھر میں اکیلا ہوں، تیرا کلمہ اس وقت میں کہاں گیا جو تو نے کلمہ پڑھا تھا، کلمہ اسلام؟ تو نے تو یہ کہا تھا کہ جتنا غیر اللہ ہے کچھ بھی نہیں، صرف اللہ ہی ہے، یہ غیر اللہ کی آنکھیں، یہ غیر اللہ کی قوتیں، یا ان کی طاقتیں، یا ان کی سزائیں، اور یا جو بھی کچھ وہ کر سکتے ہیں، وہ سب کچھ نہیں ہے، صرف ایک اکیلا اللہ ہے۔ تو جب تو یہ کہہ رہا ہے کہ میں الون اور اکیلا ہوں، آج کوئی کمرے میں نہیں ہے، تجھے یہ خبر نہیں ہے حضرت والا نے کیا فرمایا؟ جو کرتا ہے تو چھپ کے لے جہاں سے، رات کو آنکھ کھل گئی، اکیلا ہوں، برائی اور گندگی کے خیالات آ رہے تھے، اٹھ کر چپکے سے میں کلب میں چلا گیا اور منہ کالا کر کے آ گیا، اب صبح کو پریشان ہو رہا ہے، یہ اکیلا تو نے سمجھا کیسے؟ کیسے خیال کیا کہ میں اکیلا، مجھے کوئی نہیں دیکھ رہا؟ چپکے سے اٹھ کے، کہتے ہیں چپکے سے نکل کے چلا گیا اور کپڑا لپیٹا، ڈریس بدلا، یہ کیا وہ کیا، اور جا کے چپ کے، اگر ان مجلسوں میں حاضری ہو انشاءاللہ اس سے حفاظت رہے گی، حفاظت۔ حضرت والا نے، حضرت تھانوی رحمہ اللہ نے التکشم میں لکھا ہے، مسئلہ محفوظیت اولیاء اللہ، اللہ تعالیٰ اپنے اولیاء کو عصمت تو عطا نہیں کرتے، یہ تو انبیاء کا خاصہ ہے، لیکن دوستو اولیاء کو اللہ حفاظت عطا فرما دیتے ہیں، حفاظت۔ دلیل اس حدیث پاک سے دلیل ہے، جب بندہ میری جانب نوافل کے ذریعے سے تقرب اختیار کرتا رہتا اور مجھے راضی کرتا رہتا ہے، تو میں اس سے اتنا راضی ہو جاتا ہوں، کنت سمعہ الذی یسمع بہ وبصرہ الذی یبصر بہ ویدہ التی الی آخر الحدیث، میں اس کا کان بن جاتا ہوں جس سے وہ سنتا ہے۔ اب میوزک کی کوئی بات سامنے آئی تو وحشت نفرت دور بھاگ رہا ہے، ڈر رہا ہے، خوف کھا رہا ہے، اب کوئی بڑی سے بڑی معشوقہ اور بڑی سے بڑی حسین صورت سامنے آئی تو فوراً اسے خیال ہوتا ہے کہ میں اپنے اللہ، ایسے حسین و جمیل ذات کو چھوڑ کے اس کو کیسے دیکھ لوں، فوراً اللہ کی طرف ذہن جاتا ہے، یہی ہے کہ میں اس کی آنکھ بن گیا، اب اس آنکھ سے گناہ صادر نہیں ہو رہا، کان سے گناہ صادر نہیں ہو رہا، قدم اٹھتے ہی نہیں کہ کسی کلب اور کسی محفل اور کسی سینما ہال کی طرف، جیسے کہ پیر کسی نے پکڑ لیے ہوں، اٹھنے کے لیے چلنے کے لیے تیار ہی نہیں، جبکہ پہلے بھاگا بھاگا جایا کرتا تھا، بھاگا بھاگا جاتا تھا۔ لوگ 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 مچل پڑتے ہیں جب حضرت کا یہ شعر سنتے ہیں، اور الحمدللہ اس میں اسلام کے عقیدے کو بیان کیا جاتا ہے، الم یعلم بأن اللہ یرا، ارے کیا تجھے پتہ نہیں کہ میں دیکھ رہا ہوں، الم یعلم بأن اللہ یرا، کیا پتہ نہیں تجھے کہ اللہ دیکھ رہے ہیں،
اور امام نووی نے جہاں یہ روایات غزۃ بصر کی لکھی اس سے پہلے ایک اور قرآن کی آیت لکھی ہے، وہ بھی ہم سب اپنے ذہنوں میں رکھے، انشاءاللہ حفاظت رہے گی. اللہ تعالیٰ قرآن میں ارشاد فرماتے ہیں ان ربک لبالمرصاد، تمہارا رب جو ہے نا وہ گھات میں بیٹھا ہے، کہاں جا رہے ہو؟ اچھا وہ دیکھ رہا ہے. اگر کوئی دشمن گھات میں بیٹھا ہو تو وہاں کو گزرو گے نہیں کہ ان قریب حملہ آور ہو جائے گا. ہائے افسوس، اللہ کی طاقت سے ہم ڈر گئے، ہم اللہ کی طاقت سے بے فکر ہو گئے، بے خوف ہو گئے. وہ اللہ، اور مجھے رہ رہے کہ یہ خیال آتا ہے کہ ایسی تمام جگہوں میں اللہ تعالیٰ نے جو تعبیر اختیار فرمائی میرے دوستو، رب سے فرمائی رب، اس کا کیا مطلب ہے؟ تمہارا دانا پانی میرے ہاتھ میں ہے، یہ تمہاری آنکھوں کی قوت ہے، یہ تمہارے دل و دماغ سب میرے ہاتھ میں ہے، پاگل کر دوں گا اور ایسے ناشتے پھرو گے کہ دنیا دیکھے گی کہ فلاں کے عشق میں ناشتہ پھر رہا ہے، چھت کے اوپر سگریٹ پیتا پھر رہا ہے، کہیں چین سکون نہیں مل رہا ہے. کتنے ایسے پاگلوں کے واقعات اخباروں میں روزانہ ملتے ہیں میرے دوستو. حضرت والا نے سب حقائق کھول کر رکھ دیے کہ جو اس طرح پھرتا ہے یہ پاگل بنا پھرتا ہے. سلا عشق مجازی کا یہ کیسا ہے، ارے توبہ. سلا عشق مجازی کا یہ کیسا ہے، ارے توبہ. کہ عاشق روتے رہتے سنم خود سوتا رہتا ہے. یہ عاشق روتے پھر رہے ہیں اور وہ خود سویا ہوا ہے. اللہ تعالیٰ نے فرمایا میں تمہارا رب ہوں، گھات لگائے ہوئے ہوں، دیکھو کدھر جاتے ہو. غلط قدم اٹھایا، سینما ہالوں کی طرف چلے، کلبوں کی طرف چلے، اور اب تو اپنے ہی کمرے، اپنے ہی گھر میں، اپنے ہی کمرے میں وہ بٹن دبانے کی طرف چلے، اور بٹن دبا کے وہ غلط اسکرین پر جو منظر آ رہا ہے حرام، اس کو دیکھا. میرے دوستو یہ ہاتھ جس سے بٹن دبایا کل قیامت کے دن بولے گا، گواہی دے گا، ہم نے کہاں سے سوچا کہ مجھے کوئی نہیں دیکھ رہا ہے، یہ ہاتھ تجھے دیکھ رہا ہے، یہ زمین تجھے دیکھ رہی ہے، وہ فرشتے تجھے دیکھ رہے ہیں، وہ نام اعمال سارا تیرا تیار ہو رہا ہے. یہ چار اعضا ہیں جب کوئی گناہ کرتا ہے میرے دوستو، چار گواہ ہیں، چار گواہ، یہ چار گواہ قائم ہوتے ہیں. انسان سمجھتا ہے کوئی نہیں دیکھ رہا ہے، یہ اس کی غلط خیالی ہے، وہ تنہا ہے میرے دوستو. ہم اللہ سے چھپ کے بچ کے کہیں نہیں جا سکتے، اس لیے قرآن میں اللہ نے فرمایا ان ربک لبالمرصاد، میں تمہارا رب ہوں اور گھات لگائے ہوئے ہوں. جب انسان دنیا سے رخصت ہوتا ہے تو اللہ تعالیٰ خطاب کرتے ہیں یا ایتہا النفس المطمئنہ، جو پہلے ایمان ہے ان کو خطاب کیا جاتا ہے، ارجعی الی ربی کی، یہاں بھی رب فرمایا لوٹ جائے مطمئن روح اپنے رب کی طرف. بہت نقطے ہیں اس میں میرے دوستو. اللہ تعالیٰ اس مومن بندے کو یوں خطاب نہیں کر رہے ہیں اے مطمئن روح چل اور آ جا کہاں، اپنے رب کی طرف، بلکہ یہ کہا جا رہا ہے لوٹ کے آ جا، لوٹ کے آ جا. ذرا سنیے، ایک آدمی چار سال سے سعودی گیا ہوا ہے اور یورپ کے کسی کنٹری میں گیا ہوا ہے، اور اس کے بیوی، اہل و عیال، بچے وغیرہ یہاں موجود ہیں. اب جب وہ چار سال کے بعد آیا تو والدین بھی خوشی کے مارے ایئرپورٹ کے باہر کھڑے ہیں، اور سارے رشتہ دار کھڑے ہیں، اور چار سال کے بعد آ رہا ہے تو اسے خود میرے دوستو اتنی خوشی ہوگی میں اپنے وطن لوٹ کے جا رہا ہوں. اللہ تعالیٰ کہتے ہیں مومن کہ دنیا تیرا وطن نہیں تھا، آجا آجا لوٹ کے آجا، تیرا وطن یہ تھا، یہاں سے تو گیا تھا یہیں آ رہا ہے. ہاں یہ لو، وہ آخرت لوٹ کے جانے کی جگہ ہے، یعنی ہمارا اصل وطن وہ ہے میرے دوستو. یہ دنیا تو وطن کہلانے کے قابل بھی نہیں، یہ تو مسافر خانہ ہے، مسافر خانہ. حضرت والا اپنے مضمون کو ایسا بصیرت کے ساتھ، حکمت کے ساتھ، مدلل انداز سے پیش فرماتے ہیں کہ دل میں سرایت کرتا چلا جاتا ہے. آگے حضرت دنیا کے زوال کو بتا رہے ہیں کہ اس دنیا کی حقیقت کیا ہے، مر کے مٹ کے سب ختم. آج ہی تشریحات میں عقل نے مضمون لکھایا، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے دنیا کی حقیقت کو بدل بدل کے میرے دوستو مختلف انداز سے پیش فرمایا تاکہ ہمارے دل میں یہ دنیا جگہ نہ کر لے. چونکہ انسان کی طبیعتیں مختلف، مزاج مختلف، اور فطرت
فطری طور پر یہ طبائع کا اختلاف ہے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے مختلف انداز سے، مثلا ایک روایت میں کیا ارشاد فرمایا، مالی ولی الدنیا، میرا دنیا سے کیا تعلق اور دنیا کو مجھ سے کیا تعلق، میرا دنیا سے کیا تعلق اور دنیا کو مجھ سے کیا تعلق، کوئی تعلق نہیں. میری مثال تو ایک ایسے مسافر کی ہے، سفر کرتا ہوا راستے میں چلا جا رہا ہے، ذرا دھوپ وغیرہ ہے تو تھوڑا درخت کے سائے کے نیچے آیا، درخت کے سائے کے نیچے آیا اور آ کے فوراً تھوڑی دیر آرام کر کے سائے میں اور رہ کر اور آگے چلتا بنا. میرے دوستو، یہ جو عرصہ اور وقفہ ہے بس اتنا سا جو درخت کے سائے کے نیچے، بس سمجھ لو دنیا کی زندگی کی اتنی حقیقت ہے کہ آگے چلتے بننا ہے. اسی لیے ابن عمر رضی اللہ عنہما کے کندھے کو پکڑ کر، جو خاص اہم بات ہوتی ہے وہ کہی جاتی ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کندھے کو پکڑ کے یہ بات فرمائی، کن فی الدنیا کانک غریب، دنیا میں ایسے جینا جیسا کہ تو مسافر، پردیسی، اجنبی ہے. اور علماء نے کیا لکھا، او عابر سبیل، یہاں او بل کے معنی میں ہے، ترقی کر کے مزید بات فرمائی، نہیں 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 اتنا بھی نہیں، بلکہ ایسے جیسے کوئی راہ گزرنے والا ہوتا ہے. میں اور آپ اگر ٹرین میں، جہاز میں راہ گزر رہے ہوں تو اپنا سارا سرمایہ، ساری قیمتی دولت، سارا سب کچھ میرے دوستو وہاں ختم کر کے، اور جو منزل پہ پہنچیں گے تو خالی ہاتھ نہیں پہنچنا چاہیں گے کہ سارا سب کچھ وہاں ختم کر دیا، خالی ہاتھ چلے جا رہے ہیں. لکھا ہے شرح میں کہ ابن عمر رضی اللہ عنہما کو خاص طور سے بات کیوں فرمائی، تمہارے ابا عن قریب امیر المؤمنین بننے والے ہیں، تمہارا وہ زمانہ کہیں اس حقیقت کو بھولنے کا زمانہ نہ ہو کہ تم کون ہو اور تمہیں کہاں جانا ہے. کہیں یوں ارشاد فرمایا تو کہیں فرمایا، اپنی انگلی کو سمندر میں ڈالو، اپنی انگلی کو سمندر میں ڈالو اور پھر اس پہ پانی لگ کے آئے گا، دیکھو کہ یہ پانی جو سمندر سے لگ کے آیا کتنا ہے، اور پھر اس کی نسبت کرو سمندر کے ساتھ. جو نسبت میرے دوستو سمندر کو اس پانی کے ساتھ ہے، اس پانی کو سمندر سے ہے، دنیا کی آخرت کے مقابلے میں وہ نسبت بھی نہیں ہے. کہیں یوں ارشاد فرمایا، اللہ اکبر، ہم قربان جائیں، میں تو پڑھاتے ہوئے میرے دوستو واللہ کہتا ہوں میں تو مچل جاتا ہوں، اور میں لڑکوں سے بس غیر اختیاری کیفیت میں کہنے پہ مجبور ہوتا ہوں، میرے عزیزو جاؤ جا کے دنیا میں 10-10 ہزار اور لاکھ کی گڈی گننے والے اور بینکوں کو بھرنے والے، جاؤ تم ان سے پوچھو کہ یہ مزہ جو ہمیں حدیث پڑھانے میں، اللہ کے نبی کے ارشادات پڑھانے میں ہماری روح کو اور قلب کو سکون مل رہا ہے، ان کو ہے وہ حاصل؟ کبھی نہیں ہو سکتا میرے دوستو، کبھی نہیں حاصل ہو سکتا. ہمارے محبوب نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک ایک بات ایسے ایسے کھول کے بیان فرمائی، آہ سبحان اللہ. فرمایا، گزر ہوا ایک بکری کے بچے کے پاس سے، کیسا بکری کا بچہ؟ فرمایا، بجدین اسک میتن، ناقص الخلقت ہے اور مردار ہے، اور بکری کا بچہ ہے مردار. فرمایا، تم میں سے کوئی تیار ہے اس کو 2 درہم 1 درہم میں خرید لے؟ فرمایا، یا رسول اللہ، اسے تو ہم 1 درہم میں بھی نہیں خرید سکتے. تو جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، بس سن لو، دنیا کی حقیقت اللہ کی نگاہ میں اتنی بھی نہیں ہے جتنی تمہاری نگاہ میں اس مردار بچے کی حقیقت ہے. ایسے انداز بدل بدل کے میرے دوستو، اور آج ہم اسی پر مرے جاتے ہیں. تو میں یہ عرض کر رہا تھا، اللہ تعالیٰ خطاب کریں گے، فرشتے سے کہیں گے، اور خطاب ہوگا، یا ایتھا النفس المطمئنہ ارجعی الی ربک، اپنے رب کی طرف لوٹ کے آ جا، یہ ہے تیرا وطن. تقریر تو میرے دوستو ہو ہی جاتی ہے، لیکن اصل جو ہے بنیاد وہ یہ ہے کہ ہم یہاں نظر ڈالیں، چاہے تقریر کرنے والا ہو یا سننے والا، میرے یہاں کتنا تغیر ہوا ہے اس قلب کی حالت میں، دنیا کے ساتھ کتنی وابستگی ہے، کتنی میری وارفتگی، اور کتنا عشق، کتنا تعلق ہے، اور آخرت کے ساتھ میں کتنا جڑ گیا ہوں. ایک پیمانہ دیتا ہوں، ایک پیمانہ پیش کرتا ہوں، ہم سب اپنے کو اس پر ناپ سکتے ہیں. جس دن مجھے اور آپ کو اپنے اللہ سے اتنا تعلق قائم ہو جائے کہ اے ملک الموت، اگر تو آج ابھی اسی رات میں آتا ہے تو میں یہ ساری دنیا اور اس کا مالہ ما علیہ سب چھوڑنے کے لیے تیار ہوں اللہ آپ سے ملنے کے لیے. جس دن اتنا تعلق قائم ہو جائے، بس سمجھ لو یہ پہچان ہے کہ دل اس قابل ہو گیا کہ اس میں اللہ بس گئے ہیں. حضرت والا دامت برکاتہم العالیہ نے ساؤتھ افریقہ میں ایک مرتبہ کمرے میں بات ارشاد فرمائی تھی کہ ایک دن بڑی کمزوری محسوس ہو رہی تھی اور لگ رہا تھا کہ رخصت ہونے کا وقت ہے، تو بس میں نے بھی یہ سوچ لیا کہ اللہ اگر آپ مجھ سے ملنا چاہتے ہیں تو میں بھی آپ سے ملنے کا متمنی ہوں.
حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ فرماتے تھے، بازار جا رہے ہو، اگر کہیں سے موت مل جائے تو خرید کے لے آنا، موت مل جائے تو خرید کے لے آنا۔ یہ جو اللہ کے پاس پہنچنے سے وحشت، دوری اور ایک طرح سے پریشانی اور الجھن والی صورتحال ہے، میرے محترم دوستو، یہ دراصل اس لیے ہے کہ دنیا نے کی محبت نے ہمارے دل میں گھر کر لیا ہے۔ جب یہ دنیا کی محبت دل میں گھر کر لے، پھر ہم اللہ کے پاس جانا پسند نہیں کرتے۔ تو حضرت کی جو تعلیم ہے وہ یہ ہے، ان حسینوں پر فدا نہ ہو جاؤ، حرام محبتوں پر کے لیے اپنے دلوں کو مت چھوڑو اور ان پر قربان نہ ہو جاؤ، اپنے مالک پر فدا ہو۔ جو تمہارا مالک ہے، خالق ہے، جس نے تمہیں جوانی دی، جس نے حیات دی ہے، یہ جوانی اور یہ حیات اسی کے اوپر فدا کر کی جائے، غیر اللہ کے اوپر فدا نہ کرو۔ اور پھر دوسرے شہر میں، سبحان اللہ، کیا ربط ہے شہر کا۔ حضرت نے اس کا علاج بتایا کہ اگر کوئی یہ چاہے کہ میں اپنے اللہ پر فدا ہونا چاہتا ہوں، کیا کروں اس کے لیے۔ دوستو، دنیا کا بھی یہ نظام ہے کہ کوئی بھی راستہ خود طے نہیں کیا جاتا۔ کسی کو ڈاکٹر بننا ہو تو پہلے پڑھے گا، پڑھنے کے بعد پھر ایک سال دو سال ماہر ڈاکٹروں کی نگرانی میں پریکٹس کی جاتی ہے۔ اور دنیا کے جتنے کام ہیں، یعنی چھوٹے سے بڑا کام، جو پڑھ لینے کے بعد کتاب میں پھر جا کے سیکھتا نہیں، میرے دوستو، وہ کبھی بھی ایکسپرٹ اور ماہر نہیں ہوتا۔ اس کو جانا پڑتا ہے کسی کے پاس، ماہر کے پاس۔ یہی بات بیعینی ہی اس کی ہے کہ اس راہ میں کس طرح سے چلنا ہے، کہاں شیطان کیسے بہکاتا ہے، اس کا آدمی کو پتہ نہیں چلتا۔ وہ سمجھنے لگتا ہے میں نوافل، تلاوت، ذکر و اذکار کر کے میرا بڑا اونچا مقام ہو گیا، میں بہت سلوک طے کر لیا، میں بہت نیک بن گیا، اور اسی دن وہ اللہ کی نگاہ سے بالکل گر جاتا ہے۔ نیک بننا تو فرض ہے، لیکن نیک سمجھنا جائز نہیں ہے۔ جب تک کوئی شیخ کامل نہ ہو میرے دوستو، تو یہ راہ اور یہ سلوک طے نہیں ہوتا۔ حضرت مجدد تھانوی نور اللہ مرقدہ، یہ ہمارے مسلک کے گویا ایک ستون ہیں۔ ستون قرآن و سنت اور تصوف کو اس طرح پیش کیا ہے کہ جتنا اس کے اندر ادھر ادھر کا غبار آ کے لگ گیا تھا، بالکل سب کو صاف کر دیا ہے۔ لیکن اس مسئلے میں فرماتے ہیں، اہل اللہ کی صحبت، فرمایا کہ فرض ہے، فرض عین۔ اور دلیل پیش فرمائی کہ اس زمانے میں ایمان کی حفاظت بغیر اہل اللہ کی صحبت کے نہیں ہوتی۔ بعض لوگ بےچارے دھوکے میں پڑ جاتے ہیں، پیر مریدی۔ تو میرے دوستو، یاد رکھو، بیعت ہونا صرف سنت درجے کی چیز ہے، مگر اصلاحی تعلق کر کے سبق لیتے رہنا، اب میرا یہ حال ہے میں کیا کروں، اب یہ حال ہے میں کیا کروں، اصل بنیادی چیز یہ ہے، یہ فرض ہے۔ جس کو جہاں مناسبت ہو، وہاں جب تک تعلق نہ قائم کرے، تو یہ راستہ طے نہیں ہوتا۔ حضرت تھانوی نور اللہ مرقدہ نے ان تمام سوالات کے جواب اپنی کتاب، یہ جو حضرت کی کتاب ہے تحفۃ العلماء، اس میں پیش فرمائے، اور فرمایا کہ اہل اللہ کی صحبت کے بعد قلب ایسا مزکا اور مجلا ہوتا ہے کہ حقیقی علم انسان کو ملتا ہی اس وقت ہے، اس کے بغیر آڑ اور حائل اور رکاوٹ بنی رہتی ہے۔ وہ سمجھتا میں بہت بڑا عالم، اور جو اپنے کو بہت بڑا عالم سمجھ رہا ہو، یہ علم اس کے لیے حجاب بن جاتا ہے، حجاب۔ جب بندہ اللہ پر فدا ہوگا اور مر مٹے گا، تو پھر اللہ تعالیٰ اپنی ذات علیم سے اس کے قلب پر علم کا فیضان فرماتے ہیں، علم کا فیضان۔ تو حضرت فرماتے ہیں، اللہ پر فدا ہونا ہے، بس تم اللہ پر فدا ہو جاؤ اور سارا غیر اللہ چھوڑ دو، اور اس کا طریقہ یہ ہے کہ اہل اللہ کے ساتھ تعلق قائم کر لو۔ اور جب میرے دوستو اللہ پر انسان فدا ہو گیا، تو اس کو سب کچھ مل گیا۔ ہم بہت سے سمجھتے ہیں، ارے یار، ابھی جوانی ہے، ذرا مزوں کا زمانہ ہے، تھوڑے مزے لے لیں، جب عمر ڈھلے گی، کچھ بوڑھے اوڑھے ہو جائیں گے نا، تب تصوف، سلوک، صوفیت وغیرہ تب اختیار کریں گے، ابھی تو جوانی ہے نا، تھوڑے مزوں کا زمانہ، سیر و تفریح کا زمانہ۔ سچی بات آپ کو بتاتا ہوں کہ میرے دوستو، جوانی کا بھی صحیح لطف اور صحیح مزہ اللہ والوں کے پاس رہ کر ہی ملتا ہے، اور جب وہ اپنی جوانی کی ادھر ادھر سے حفاظت کرتا ہے، تو خود اس کی بیوی اس کے لیے گھر میں جنت کا سامان فراہم کرتی ہے، اور اس کا گھر جنت بن جاتا ہے۔
ابن القیم بظاہر صوفی آدمی نہیں ہے، بظاہر کہہ رہا ہوں، ابن القیم نے کیا لکھا؟ ان شہوت المتقی اشد، متقی کی شہوت اشد ہوتی ہے فساق کی شہوت کے مقابلے میں. کیوں؟ فساق ہر جگہ شہوت رانی کرتے پھرتے ہیں، جہاں ان کو جگہ ملی وہاں اپنی شہوت کا استعمال کیا، اور جو نیک اللہ کا بندہ ہے وہ اپنی شہوت کو ایک جگہ محفوظ رکھتا ہے، اس کی نگاہیں، اس کا قلب، اس کا دل، اس کے خیالات سب پاک صاف رہتے ہیں، تو اس کے اندر جو عفت اور پاک دامنی ہے میرے دوستو، اس صفت کی وجہ سے وہ اپنی بیوی کی نگاہوں میں عزیز اور پیارا بن جاتا ہے. تو گھر کے اندر اللہ تعالیٰ جنت کا مزہ عطا فرماتے ہیں. آج گھر گھر لڑائی ہے، ہم میں اپنے یہاں کی بات کرتا ہوں، گھر گھر دیکھو تو اختلاف، جھگڑے، لڑائیاں، شوہر بیوی کے قصے. ادھر تو صبح کو شوہر دکان پہ نکلا اور ادھر صبح کو بیوی دکان پہ نکلی، وہ بھی آفسوں میں کام کر رہی ہے اور غیروں کے ساتھ مکس ہو رہی ہے، صبح سے شام تک باتیں کرنا، ہنسنا، ملنا جلنا. اب جب یہ شام کو گھر پہ آتے ہیں میرے دوستو، تو دونوں کے دل طبیعتیں بجھی بجھی ہوتی ہے، وہ کسی کے ساتھ اس کا دل وابستہ، ادھر اس کا دل کسی کے ساتھ وابستہ، تو پھر ان کے گھر میں کیا حلاوت اور کیا مزہ آئے گا جینے کا؟ حلاوت اور مزہ جینے کا تو صرف اللہ والوں کے پاس رہ کر اور اپنے دل کو غیر اللہ سے صاف کر کے جب ہی ملتا ہے. اس لیے حضرت والا نے مختلف اشعار میں بات ارشاد فرمائی، ایک اللہ کو اپنا بنا لو، جینے کا مزہ آ جائے گا. جو آپ خوش ہیں تو ہر سو بہار کا عالم، جو آپ خوش ہیں تو ہر سو بہار کا عالم، وگر نہ سارا یہ عالم ہی عالم غم ہے. اور دنیا سے بے تعلقی پر حضرت نے فرمایا کہ مجھے اس عالم صد رنگ و بو سے کیا مطلب، مجھے اس عالم صد رنگ و بو سے کیا مطلب، مجھے اس عالم صد رنگ و بو سے کیا مطلب، میری حیات تو بس آپ ہی کا ایک غم ہے، میری حیات تو بس آپ ہی کا ایک غم ہے. ایک اور مقام پر حضرت والا یہ ارشاد فرماتے ہیں کہ جو گرے ادھر زمین پر میرے اشک کے ستارے، تو چمک اٹھا فلک پر میری بندگی کا تارا. اس سے پہلے حضرت نے نہ گلوں سے مجھ کو مطلب، بہت عظیم الشان شعر ہے میرے دوستو. ہم جتنے اللہ سے غافل ہیں، اس غفلت کی بنیاد یہ دنیا کی چیزوں میں ہمارا لگے رہنا اور الجھے رہنا ہے، اور علائق دنیاویہ میں ہمارا دل اٹکا ہوا محض یہی وجہ ہے کہ ہم اللہ تک نہیں پہنچ پا رہے ہیں. اور میں ضرور یہ بات کہا کرتا ہوں کہ اسی علائق دنیاویہ میں یہ ہے، میرا نام، میری شہرت، میرا مرتبہ، میرا مقام، میری آہوجات، یہ ساری چیزیں یہ بھی اسی میں ہیں. اس سے بالکل دل کا صفایا ہو جائے، پھر دیکھو اللہ کیسے اس میں تجلی فرماتے ہیں. نہ گلوں سے مجھ کو مطلب، نہ گلوں کے رنگ و بو سے، نہ گلوں سے مجھ کو مطلب، نہ گلوں کے رنگ و بو سے، نہ گلوں سے مجھ کو مطلب، نہ گلوں کے رنگ و بو سے، کسی اور سمت کو ہے میری زندگی کا دھارا. نہ گلوں سے مجھ کو مطلب، نہ گلوں کے رنگ و بو سے، اور گرے جو گرے ادھر زمین پر میرے عشق کے ستارے، جو گرے ادھر زمین پر میرے عشق کے ستارے، تو چمک اٹھا فلک پر میری بندگی کا تارا، تو چمک اٹھا فلک پر میری بندگی کا تارا. اور یہ تو حضرت نے تشبیہ دی ہے کہ
آنسوؤں کو تارے، ورنہ حقیقت یہ ہے کہ آنسوؤں کو تو اس سے کوئی نسبت نہیں تاروں سے، وہ تو صرف مخلوق ہے اور دنیا کے عالم کی زیب و زینت کے لیے بنائے گئے اور مختلف مقاصد کے لیے، لیکن یہ آنسو انسان کو اللہ کے قریب کر دیتے اور اتنا قریب کر دیتے ہیں، روایات سے پتہ چلتا ہے کہ اگر عاصی اور گنہگار بندہ کتنا ہی گنہگار ہو، ایک آنسو اللہ کے خوف سے گرا دے گا، میرے دوستو جہنم اس کے اوپر حرام کر دی جاتی ہے۔ تو حضرت اس کو ارشاد فرماتے ہیں کہ اپنے خالق پر فدا ہو اور غیر اللہ کو چھوڑ، دامن مرشد پکڑ اور نفس کے رشتے کو توڑ، خاک ہو جائیں گے قبروں میں حسینوں کے بدن، عارضی دل بر کی خاطر رائے پیغمبر نہ چھوڑ، عارضی دل بر کی خاطر رائے پیغمبر نہ چھوڑ۔ حسینوں کو دل دینے کا انجام، میرے محترم دوستو بہت واقعات لکھے ہوئے ہیں کہ بہت مرتبہ ایمان چلے جانے کی صورت میں ہوتا ہے، انسان ایمان ہی سے محروم ہو جاتا ہے۔ میں نے آپ حضرات کو سنایا، لیکن بہت سے نئے حضرات آتے ہیں کہ وہ بغداد کی مسجد میں ایک مؤذن رہتے تھے، مؤذن اذان دیتے تھے، صالح نام تھا ان کا۔ ایک دن اذان دینے کے لیے مسجد کے اوپر چڑھے، اس واقعے سے آپ کو اندازہ ہوگا کہ حضرت والا کا جو مضمون ہے نگاہ بچانے کا کتنا اہم ہے، کتنا اہم ہے۔ اور حقیقت تو یہ ہے کہ نگاہ بچانے سے اگر کوئی اس پر مضبوطی سے قائم ہو جائے تو سیدھا جنت میں پہنچتا ہے، سیدھا جنت میں۔ جس طرح جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، دو باتوں کی تم میرے لیے ضمانت و گارنٹی لے لو، میں تمہارے لیے جنت کی ضمانت لے رہا ہوں۔ کیا دو باتیں؟ ایک تو وہ جو دو آپ کے دو جبڑوں کے درمیان میں ہے، یعنی زبان، اور دوسری وہ جو دو پیروں کے درمیان یا دو رانوں کے درمیان ارشاد فرمایا، جی شرمگاہ، اس کی حفاظت کر لو، میں تمہارے لیے جنت کی گارنٹی لیتا ہوں۔ تو جب حضرت یہ فرماتے ہیں کہ یہ چار اعمال ہیں ان کو کر لو جنت میں پہنچ جاؤ گے، منشا یہ ہوتا ہے کہ یہ اہم ترین اس وقت کے اعمال ہیں، جو ان کو کرے گا تو ایٹومیٹکلی یعنی خود بخود وہ دوسرے اعمال کو کرنے لگے گا۔ جیسے حضرت نے فرمایا کہ جو بکری اٹھا لے، جو مرغی اٹھا لے تو وہ بکری کو بدر جولا اٹھا لے گا، اور جو بکری اٹھا لے تو وہ گائے کو بدر جولا اٹھا لے گا۔ کتنے لوگ ہیں سب کام کر لیں گے، یاسین شریف پڑھ لیں گے، اشراق اوابین پڑھ لیں گے، لیکن یہ عشق مجازی چھوٹتا نہیں ہے، اتنا سخت مرض ہے یہ۔ تو وہ مؤذن جب چھت پہ چڑھا اذان دینے کے لیے، اب اسے نگاہ بچانی چاہیے تھی، لیکن چھت پہ چڑھ کے اس نے نظر ڈالی اور ایک عیسائی لڑکی پر اس کی نظر پڑی۔ یہ واقعہ ابن الجوزی رحمہ اللہ نے ضم الحوا کتاب میں لکھا ہے۔ نظر پڑتے ہی جب وہ نیچے آیا تو تکبیر کہنے کے لیے مسجد میں نہیں گیا، بلکہ نکلا اور سیدھا اس عیسائی لڑکی کے گھر۔ اس کا دروازہ اتفاق سے کھلا ہوا تھا، تو لکھا ہے کہ جا کے اس لڑکی سے چمٹ گیا۔ اس نے کہا کیا یہ کیوں ایسا کرتے ہو تم؟ کہنے لگا مجھے تم سے شادی کرنی ہے۔ اس نے کہا یہ ممکن نہیں، اس لیے کہ تم مسلمان ہو اور میں عیسائی ہوں، ہمارے مذہبی طور پر کوئی رشتہ نہیں ہے۔ تو اس نے جب یہ کہا کہ ٹھیک ہے تم کیا شرط پیش کرتی ہو، مجھے قبول ہے، جو شرط لگاؤ وہ قبول ہے۔ اس نے کہا ٹھیک ہے تم اسلام چھوڑ کر عیسائی بننے کو تیار ہو تو پھر میں سوچوں گی اس بارے میں۔ اسی وقت میرے دوستو اس مؤذن نے یہ کہا کہ انا بریء مما جاء به محمد صلی اللہ علیہ وسلم، میں اس دین سے تمہارے سامنے برات کا اعلان کرتا ہوں جس کو محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم لے کر آئے ہیں، اسلام چھوڑتا ہوں۔ لیکن وہ اسی پہ راضی نہیں ہوئی، اس نے کہا کہ ممکن ہے میرے لیے، میں صرف مجھ سے نکاح کے لیے تم ایسا کر رہے ہو؟ کہا کہ ٹھیک ہے تم مجھے خنزیر کا گوشت کھا لو ذرا، اگر تم واقعی چھوڑ دیا تم نے اسلام اور عیسائی بن گئے۔ اس نے کہا کہ ٹھیک ہے لے آؤ، تو خنزیر کا گوشت بھی اس نے کھایا۔ پھر بھی اس نے کہا میں ابھی بھی تسلی نہیں ہے، تم شراب پی لو تو میں سمجھوں گی واقعی تم میرے ہو گئے ہو۔ ٹھیک ہے شراب بھی لاؤ، تو شراب بھی پی لی۔ اب اس نے کہا کہ اب میں سمجھ چکی ہوں کہ واقعی تم پکے ہو اور تمہاری شادی مجھ سے ہو جائے گی، لیکن شام تک میرے والد کو آنے دو، باہر گئے ہوئے ہیں، جب شام کو وہ آئیں گے میں پورا قصہ بتاؤں گی، اور ٹھیک ہے مجھے منظور ہے، لیکن جب تک تم یہاں چھت پر جو جگہ ہے یہاں پر ٹھہرے رہو اور ادھر چلے جاؤ۔ تو کتاب میں لکھا ہے وہ چھت پہ جب چڑھ رہے تھے، چڑھتے ہوئے ان کا پیر پھسلا اور پھسل کر کے نیچے گرے اور مر گئے، وہیں ارتداد کی حالت میں دنیا سے چلے گئے مرتد ہو کر۔
उस लड़की ने उनको टाट वगैरह में लपेटा और लपेट करके बाहर किसी बिन कबाड़े वगैरह कूड़ी पर फेंक दिया। जो लोग यूं समझते हैं कि नजर का बस इतना सही मामला है, हजरत शेख अब्दुल्ला अंदलुसी, गरचे उनका वाकया तो ऐसा है कि खुद घंटों वो वाकया और उसके अंदर से मिलने वाले सबक बयान करने का, लेकिन मैं अर्ज कर दूं, चलते चलते कुछ आतिश परस्त थे, बुत परस्त थे और दूसरी कौमों के कुछ कुफार थे, उन पर जरा नजर पड़ी और ये जुबान से निकल गया ये कितने बेवकूफ और अहमक हैं, किस तरह से जो है हकारत दिल में उनके आ गई। अल्लाह ताला ने आजमाइश डाली। अब आगे देखें कि कुएं पे पहुंचे तो वहां बहुत सी लड़कियां पानी भर रही थी और वहां के जो ईसाइयों का जो बड़ा था उनकी जो बेटी थी खास जेवरात वगैरह पहने हुए बड़ी खूबसूरत, तो वो वहां पर उन पर जब नजर पड़ी तो उस पर आशिक हो गए। ये शेख अब्दुल्ला अंदलुसी का वाकया बता रहा हूं जिनके हजार दो हजार नहीं दसियों बीसियों हजार मुरीदीन थे और बहुत बड़े खतीब, कुरान के मुख्तलिफ सबाशरा में पढ़ने वाले और हजारों हदीसों के हाफिज, नजर पड़ते ही वही बैठ गए। उनके बड़े बड़े वक्त के बड़े बड़े मुरीदीन उनके साथ सफर में थे, वो भी सब वहां बैठे रहे। कुछ देर तक तो बात ऐसे ही रही, लेकिन कुछ देर के बाद पूछा कि हजरत आगे सफर तय करना है, क्या बात है? कहा कि मैं अपना राज तुमसे छुपा नहीं सकूंगा, मेरे दिल में फलां लड़की की मोहब्बत ऐसी घर कर गई कि अब मैं यहां से आगे तुम्हारे साथ सफर नहीं कर सकता और अल्लाह की कजा व कद्र मेरे हक में नाफिज हो चुकी है, अल्लाह की कजा व कद्र और तकदीर का फैसला मेरे हक में हो गया। मेरे मोहतरम दोस्तों, नजर पड़ने से बिलाखिर बिलाखिर ये हुआ, वो लोग वापस लौट गए। लंबा किस्सा है। और फिर वहां जाकर लोग मुरीदीन इतने सदमे में कि बाज़ तो दुनिया से जान दे बैठे अपने शेख की हालत हो जाने की सूरत में, बिलाखिर उनकी शादी जो है उस लड़की से हुई और वो ईसाई बने और खिंजीर चराने पर राजी हुए, और जिस छड़ी से वो खुतबा दिया करते थे वही छड़ी उसी से आज खिंजीर चरा रहे थे। ये बाज अजिल्ले खुलफा जब उनके पास पहुंचते पहुंचे साल भर के बाद मिलने के लिए कि अपने शेख को देखें किस हाल में है, फरमाते हैं कि हम भी रोने लगे और शेख भी रोने लगे और वो जो खिंजीर चरा रहे थे वो खिंजीर भी रोने लगे। किताब में तो यहां तक लिखा है वो खिंजीर भी रोने लगे और इन्होंने रोकर दुआ की कि अल्लाह अब मेरा आपके सिवा कोई बचाने वाला नहीं है और जो कुछ भी हुआ है ये मेरे अमाल की नहुसत है, आपकी तकदीर मेरे ऊपर नाफिज हो गई, आप मुझे इस दलदल से निकाल लें। अभी ये खुलफा लौट ही रहे थे कि अल्लाह ताला ने उनके दिल में बात डाली और वो सब कुछ छोड़ छाड़ के रास्ते में एक दरिया था उसमें गुस्ल करने के बाद वहां से निकले चले आए। फरमाते हैं कि गुस्ल से जब मैं मुर्तद हुआ तो मेरे दिल से एक चिड़िया सी निकल के चली गई थी और मुझे कोई जुमला कुरान और हदीस का याद नहीं रहा था सिवाय तीन चीजों के, वमन युहिनिल्लाहु फमा लहू मिन मुकरिम, और इसी तरीके से कि मन बद्दल दीनहु फक्तुलूह, और इसी तरह दूसरी इर्तिदाद पर जो रिवायत है वो मैं इर्तद्दा मिनकुम अन दीनी, दूसरी आयत है कुरान में, ये दो तीन आयतें और एक हदीस याद रही, जो अपने दीन को बदल ले उसे कत्ल कर दो। वो चिड़िया सी निकल के चली गई थी अब तोबा करके और रो धो के जब ये निकल के आए हैं उस तालाब के अंदर नहा के दरिया के, तो वो चिड़िया सी दोबारा आ गई और वो उलूम मजीद अनवार और तजल्लियात के साथ सीने में आ गए। बड़े सबक हैं अहले इल्म तलबा जो यहां बैठे हैं, गौर से सुने। ये जो हमारा इल्म है ना, इल्म शरीयत और कुरान और सुन्नत, इसका कस्बे जाहिरी से तो ताल्लुक है, मैं मानता हूं, लेकिन याद रखना यह बात मेरी कि कस्बे बातिनी से इसका ज्यादा ताल्लुक है। यानी जाहिरी जद्दोजहद से इसका ताल्लुक, लेकिन तकवा, अल्लाह का नेक बंदा बनना, पायस बनना, नेक सालेह बनना, सारा गैरुल्लाह दिल से निकालना, दिल को साफ कर लेना, मुजक्का मुजल्ला और अल्लाह वाला बन जाना, फिर देखो उलूम की क्या बहार आती है। अगर इसका सिर्फ जाहिर से ताल्लुक होता तो उनको वो उलूम सीने में महफूज रह जाते मेरे दोस्तों, लेकिन वो चिड़िया सी निकल के चली गई और ये चिड़िया सी आ गई कैसे, मुझे बताना यह है कि नजर, नजर इतनी खतरनाक चीज है। अब बाज आजकल शैतान तो बहकाने पे लगा हुआ है, unnikah.com खोलो जी, सैटरडे संडे है आज तो छुट्टी है घर में गए नहीं, खानकाह में सुना है किसी लड़की को मत देखो, लेकिन अभी मैं जवान हूं ना, मुझे शादी करनी है तो unnikah.com खोल के देखता हूँ। वो महीनों हो गए हर हफ्ते बैठता है और खूब लड़कियों की सूरतें वहां देखता है, खूब सूरतें देखता और मजा लेता है, खूब सूरतें देखता मजा लेता है। ये शैतान है जिसने unnikah.com के जरिए जिना बिल आइन और जिना बिल नजर, जिना नजर जिना आइन अन नजर में हमें मुबतला कर दिया, आंखों के जिना में मुबतला कर रखा है। वो औरतें जो अपने को वहां डाले हुए हैं वो इस काबिल हैं कि आप पाक दामन उनके साथ जाके शादियां और निकाह करो,
کسی سے اہل عقل کو سمجھ لینا چاہیے، اس لیے حضرت والا اس مضمون کو بہت کثرت سے بیان فرماتے ہیں اور طرح طرح سے عشق مجازی اور حسن مجازی کے اوپر حضرت والا نے کی تعلیمات ہیں، اور الحمدللہ دنیا میں بہت سا بڑی تعداد ہے جو اس دلدل سے نکل کے آئی اور پھر اللہ کی محبت ان کے سینوں میں موجود ہے. یہاں کتنے جوان بیٹھے ہیں، میں حضرت سے عرض کر رہا تھا کہ گرچہ یہ نوافل اور بہت زیادہ یعنی چپ چاپ اور گم سم نہ رہتے ہوں، ہنستے کھیلتے کودتے ہیں، لیکن الحمدللہ جب ان کے احوال آپ پڑھیں گے اور اندر سے دیکھیں گے، یہ کالجوں میں پڑھنے والے، یہ دنیا کی ڈگریاں لیے ہوئے، لیکن گناہوں کے قریب نہیں جاتے. اور تقوی کسے کہتے ہیں؟ بھائی اللہ تعالیٰ نے نوافل کو نوافل بنایا ہی اس لیے ہے کہ میرے بندو تم اگر چاہو کر لینا اور اگر چاہو تو نہ کرنا، میں رحیم و کریم ہوں، میری رحم و کرم کا تقاضا یہ ہے کہ یہ سب میں نے تم پر لازم اور ضروری نہیں کیا، تو اگر جی چاہے وقت مل جائے فرصت ہو تو کر لینا اور نہیں تو نہ کرنا، لیکن میری نافرمانی اور گناہ کے قریب نہ جانا. اللہ کا ولی اور کسے کہتے ہیں؟ یہی ہے اللہ کا ولی، اور اسی پر اللہ کے سارے وعدے ہیں، اسی پر اللہ کی طرف سے میرے دوستو بہت وعدے کیے گئے. تو حضرت کے اشعار ہیں کہ خاک ہو جائیں گے قبروں میں حسینوں کے بدن، عارضی دلبر کی خاطر راہ پیغمبر نہ چھوڑ، اور جانے کب آ جائے رب سے تجھ کو پیغام اجل. آپ رب تو دیکھو حضرت کے کلام میں حسینوں سے تعلق چھڑوا رہے ہیں، تو اس میں اکثر لوگ یہ کہتے ہیں بھائی بڑا مشکل ہے، بس اب چھوڑیں گے، بس ایک نظر ذرا دیکھ لیں، بس اس ہفتے ملاقات کر لیں پھر بالکل چھوڑ دینا ہے، اے مجھے فون نہ کرنا، میں نے اپنا نمبر بدل دیا ہے، مجھ سے سیل فون پہ تم بات بالکل نہیں کرو گی، میں اپنا نمبر چھوڑ چکا ہوں. یہ کیوں کہہ رہے ہو؟ یہ کہنا دلیل ہے کہ بھی تم اپنے سینے میں اس سے محبت رکھتے ہو. یہ کہنا تمہارا کہ میں نمبر چھوڑ دیا مجھے فون نہ کرنا، اس کی ضرورت ہی کیا تھی؟ حضرت والا کی تعلیمات یہ ہے کہ قلبن اور قالبن دونوں طرح سے دوری اختیار کر لو، بس خود بخود چھوٹ جائے گا. تو حضرت نے فرمایا سبحان اللہ، اس کا علاج پیش کیا ہے. یہ نہ کہو کہ کل چھوڑوں گا اور پرسوں چھوڑوں گا اور اگلے مہینے اگلے ہفتے چھوڑوں گا. فرماتے ہیں تجھے کیا پتا ہے کہ رب سے کب پیغام اجل آ پہنچے؟ آج رات ہی تو اس کے خیالات دل میں لے کے لیٹا اور انہی خیالات میں گندے سندے تو لیٹا تھا، اور آج ہی اللہ کی طرف سے پیغام اجل آیا اور تو چلتا بن گیا. تو دوستو جس وقت کان میں بات پڑے بس اسی وقت توبہ کر کے اور پکا عزم کر لینا چاہیے کہ آج کا دن اور آخری دن، آخری گھڑی، آخری لمحہ، پھر دیکھو اللہ کیسے قبولیت سے نوازتے ہیں. اس لیے حضرت نے فرمایا جانے کب آ جائے رب سے تجھ کو پیغام اجل، راہ گم کر دا نفس کو اس کی گمراہی سے موڑ، اور تو نے جو رب سے کیا تھا عہد و پیمان ازل، نفس دشمن کی وجہ سے اس کو اے ظالم نہ توڑ. میں نے مانا ہے بہارے عارضی تجھ کو لذیذ، دائمی راحت کی خاطر عارضی راحت کو چھوڑ. جتنی باتیں دل میں آ سکتی سب کے جوابات حضرت دے رہے ہیں. جس نے سر بخشا ہے اس سے سرکشی زیبا نہیں، اس در جانا پہ سر رکھ اور در بت خانہ چھوڑ، اس در جانا پہ سر رکھ اور در بت خانہ چھوڑ، اور ہمت مردانہ ظالم تو کر اب اختیار، راہ سر بازی میں اپنی خوئے روباہی کو چھوڑ. لومڑیاں عادت سے کام نہیں چلے گا اس راہ میں دوستو، شیر کی طرح ہمت مردانہ چاہیے اور خوب پختگی کے ساتھ اور ہمت کے ساتھ
یہ گناہوں سے بچنے کا حوصلہ ہو تب یہ کام یہ راہ طے ہوتی ہے۔ اور اخیر میں حضرت والا نے ارشاد فرمایا، اگر کوئی یہ سمجھے میں پینٹ شرٹ پہننا چھوڑ دوں، یہ ناجائز محبتیں اپنی گرل فرینڈ کو چھوڑ دوں، تو میری شادی کیسے ہوگی، کیسے میرے مسئلے حل ہوں گے، میں مولوی صوفی بن گیا، داڑھی رکھ لی، لوگ بظاہر مجھے ذلیل کر دیں گے، میرے معاش کا مسئلہ ہے، میرے کاروبار کا مسئلہ ہے، کیسے ہوگا، آفس میں بھی لوگ کہیں گے کہ نہیں اس طرح سے بات نہیں بنے گی۔ اللہ اکبر، سارے خیالات کا جواب حضرت دے رہے ہیں، دین جس کا ہے اسی پر آسرا اختر کرو، دین جس کا ہے اسی پر آسرا اختر کرو، کام جس کا ہے اسی پر اپنی سب فکروں کو چھوڑ، کام جس کا ہے اسی پر اپنی سب فکروں کو چھوڑ۔ میرے دوستو، میں خدا پاک کی قسم کھا کے کہتا ہوں کہ جو انسان اپنے دل میں قوت اور مضبوطی کے ساتھ ایک اللہ کو راضی کرنے کا غم لے لے، پھر اللہ ایسے غیور ہیں کہ اسے ان چھوٹے چھوٹے غموں میں نہیں ڈالتے۔ میری بات یاد رکھنا، حتیٰ کہ میں کہتا ہوں جائز کاروباروں کے اتنے فکر غم لے لینا کہ رات دن ٹینشن کے بیمار، اور دین کے لیے وقت نہیں، مجالس کے لیے وقت نہیں۔ میں آپ کو عرض کرتا ہوں، مختصر کیجئے، مختصر مختصر مختصر، اس مختصر کو اللہ بڑے تفصیلی کاروبار کے برابر کر دیں گے، برابر۔ آپ دیکھیں گے بڑے بڑے خزانوں والے یارو، ان سے وہ کام نہیں ہو رہے ہیں جو میں کر رہا ہوں، اور کھا بھی رہے ہیں، پی بھی رہے ہیں، سکون سے جی بھی رہے ہیں، زندگی گزر رہی، اللہ تعالیٰ آرام کے ساتھ سارے مسائل پورے کرتے ہیں، سارے مسائل حل ہوتے ہیں۔ ہمارے گھر میں چار بھائی، ہم جب پہلے شادی ہوئی چار بھائیوں کی، تو لوگ یوں کہتے تھے، بڑی سنت سنت کی بات کرتے ہو، ارے لڑکوں کا تو کوئی بھی کر لے، جب لڑکیوں کی باری آئے گی نا، بہنوں کی جب بتانا ہمیں۔ الحمدللہ، اللہ تعالیٰ نے بہنوں کے لیے ایسے تینوں شوہر منتخب کیے، دارالعلوم کے فاضل، عالم، مفتی، پڑھے لکھے سب، اور اسی طرح بالکل ایسے چٹکیوں میں سنت کے مطابق معمولی خرچ میں۔ نام بتاؤں گا تو آپ کو یقین بھی نہیں آئے گا، کچھ بھی نہیں، گویا کہ بس آج کے زمانے کے اعتبار سے ایسے نکاح ہو گیا، جتنی رسمیں تھی لکھ کے ہم نے اصلاح و رسوم سے دے دی، فریق مخالف کو تم راضی ہو کہ ہاں راضی ہو، دوسرا فریق راضی ہو، راضی ہو، سب راضی ہو گئے۔ بھائیو، اللہ کے دین کے فکر کو لے لینے والا پوری تاریخ گواہ ہے کہ پھر اللہ تعالیٰ اسے چھوٹے چھوٹے فکر دنیا کے نہیں ڈالتے۔ اے لڑکی کو کیسے شادی ہوگی، اے یہ میرا مسئلہ کیسے حل ہوگا، ارے آفس میں کیسے جاؤں گا۔ حضرت مجدد الفسانی کے مکتوبات میں کیا لکھا، وہ جو عصا موسیٰ جب ڈلی اور اژدہا بن کے سارے سانپوں کو نکل گئی، یہ جو اللہ کا اور اس کو راضی کرنے کا اور آخرت کا غم ہے، یہ عصا موسیٰ کی طرح ہے، دنیا کے سارے غموں کو کھا جاتا ہے۔ آپ کو لگے گا ایسا کہ یار یہ کوئی خاص کام کرتا نہیں ہے، اور ہم رات دن لگے ہوئے ہیں، اور بڑی سکون سے سارے معاملات اس کے نمٹتے جا رہے ہیں، سب کچھ چل رہا ہے، کتنے لوگ آپ کو ایسے دیکھیں گے، یہ کاروبار میں بھی کوئی توجہ نہیں دیتا، کوئی ٹائم نہیں دیتا، کوئی خاص اس کی وہ نہیں ہے، شغل نہیں ہے، پھر اس طرح سے کیوں؟ یہ تو بھائی اللہ کی طرف سے فیصلے ہوتے ہیں، اور یہ تو مسائل اللہ کے ہاتھ میں۔ حضرت نے ایک جملے میں سبحان اللہ سارے خیالات کا جواب دے دیا۔ اے عجیب غریب شعر ہے کہ دین جس کا ہے اسی پر آسرا اختر کرو، کام جس کا ہے اسی پر اپنی سب فکروں کو چھوڑ، کام جس کا ہے اسی پر اپنی سب فکروں کو چھوڑ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔